있어. 누가 그래? 있어. 아, 누가? 문답은! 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 ہم مشتاق صاحب کو بتانا چاہتے ہیں یہ کمپین یہ عوام یہ ایوارڈ نمبر 6 یہ 5 یہ پانی میں ہمیشہ ڈوبتی ہے آپ کبھی بھی نہیں نظر آئے آج کمپین نکلی ہے پارٹی کے لیے آپ باہر نکلے ہیں وہ جو ہے کسی کمپین ہم آپ عوام کو بتانا چاہتے ہیں اپنا ضمیر نہ بیچے اپنا ضمیر نہ بیچے یہی ٹائم ہے پانی میں ڈوبتا ہے یہ مشتاق صاحب کبھی بھی نہیں نظر آتے آج پارٹی کے لیے آج پارٹی کی خدمت کے لیے وہاں سے وفاق سے پیسے اٹھا کے یہاں عوام کا ضمیر لوگوں کو لگتا ہے لوگوں کو اپنا ضمیر نہ بیچے ہم سب کو کہتے ہیں یہی ٹائم ہے پارٹی کے لیے بھی مہربانی تو بڑی مہربانی وہ ماما بہت مہربانی بس چلا گیا وہ چلا گئی پارٹی ماما وہ چلا گئی بس